السلام علیکم، یہ تین پیس پیسٹرینو ٹاپ کوالٹی مینگو ہوڈ میں، جس بھائی کو چاہیے وہ رابطہ کر لیں، نیل ٹیل فلائی ہو کے چودھری قاسم ایوری فرام صحیح والا۔ بلیک آئی کا پیئر ہے، یہ میل ہے اور اس کے نیچے چار فرٹائل لے گئے ہیں۔ چھ چکس ہیں، آلموسٹ 5 to 5.5 منتھ کے ہیں، گڈ سائز کے اندر ہیں۔ Thank you.